بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا سیدنا عثمان کے نام پر اپنے بیٹوں کے نام رکھنے میں آنا لو سیدنا عثمان کے ایمان جیسا ایمان بھی تو بناؤ کہ نبی بات پھر قیامت میں کسی بات اس نبی بات سے ٹکرا دے دنیا کے ہر بندے کی بات کو ٹھوکر مار دو وہ محمد کی بات کو سینے سے لگا لو کیونکہ کافر ہے تو کرتا ہے شمشیر پہ بھروسہ مومن ہے تب ملتا ہے سپاہی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنی گو میں اس سونے کو الٹتے ہیں پلٹتے ہیں خوش ہوتے ہیں اور پھر زبان مبارک ہلتی ہے فرماتے ہیں قد قضی عثمان ما ادرک عثمان ما عمل بعد الیوم قط عثمان بس کرو بس کرو آج کے بعد تم جو چاہے کرو اللہ نے تمہاری جنت کی ضمانت دے دی ہے ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا اللہ مالک کی توفیق سے آج اس ذات کا تذکرہ سنیں گے جن کو امام الانبیاء امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں سے نکاح کرنے کا شرف حاصل ہوا. ان کا نام عثمان، کنیت ابو عبداللہ، لقب النورین، دو نوروں والے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان 10 خوش نصیب ساتھیوں میں آپ کا شمار، جن کو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا میں رہتے ہوئے جنت کی خوشخبری عطا کی. آپ چلتے اس دنیا پر تھے، رہتے اس دنیا پر تھے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی جنت کی خوشخبری آپ کو عطا کر دی تھی. مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ، خلیفہ راشد، اور یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے قریبی دوستوں میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کی خالہ پہلے ہی مسلمان ہو چکی تھی. ایک دن اپنی خالہ کے گھر جاتے ہیں، خالہ ان کو دین اسلام کی دعوت دیتی ہیں اور کہتی ہیں بھانجے، وہ دین جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں وہ دین حق ہے، نجات اور بہتری اسی میں ہے کہ تو بھی اس دین کو قبول کر لے. حضرت عثمان خالہ کی باتوں سے متاثر ہوتے ہیں، پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا سے ملاقات ہوتی ہے اور اس ملاقات پہ اپنی خالہ کی باتوں کو دہراتے ہیں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں اللہ کی قسم عثمان، تیری خالہ نے جو کہا ہے حق کہا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورضا ان کا دل اسلام کے لیے کھل جاتا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے ہیں، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہوئے اپنا ہاتھ جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں. آپ کے چچا کو پتہ لگتا ہے کہ عثمان رضی اللہ عنہ ورضا اہل ایمان کی صف میں شامل ہو گئے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں شامل ہو گئے. وہ آپ کو رسیوں میں جکڑتے ہیں، شدید عذاب اور مصیبتوں میں مبتلا کرتے ہیں، ان کے ظلم کا سلسلہ جاری رہتا ہے. لیکن سیدنا عثمان، میرے ماں باپ قربان ہو جائیں آپ کے قدموں پر، استقامت کا پہاڑ، کہتے ہیں چچا میں نے سوچ اور سمجھ کر لا الہ الا اللہ پڑھا ہے، آپ جو کر سکتے ہیں کر گزریں. عثمان کی گردن کٹ سکتی ہے لیکن عثمان اب اسلام کے دامن سے اپنے دامن کو چھڑا نہیں سکتا. میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا ہوں. آپ مار سکتے ہیں مار لیجئے، جو چاہے کر لیں، آپ ہر طرح کے ظلم مجھ پہ کر سکتے ہیں لیکن میرا دامن اب اہل ایمان میں شامل ہو چکا ہے، میں مسلمان ہو چکا ہوں، میرے دل سے ایمان کی غیرت کو نہیں نکال سکتے. جب ظلم حد سے بڑھ گیا اور صحابہ کرام ابتدا میں جتنے لوگ بھی مسلمانوں کی جماعت میں شامل ہوئے، کفار نے ان پہ ظلم کی چکھیاں چلائیں، بے بہا ظلم کیا. جب یہ کفار کا ظلم حد سے بڑھتا ہے،
تو امام الانبیاء امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو اجازت دیتے ہیں کہ تم حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ، اگرچہ وہ ملک عیسائیوں کا ہے لیکن وہاں کا بادشاہ نجاشی نیک دل انصاف پسند حکمران ہے، تم وہاں جاؤ اور وہاں سکون سے رہو گے۔ مسلمانوں کا پہلا قافلہ جس میں 12 مرد اور 4 عورتیں شامل ہیں وہ حبشہ کی طرف ہجرت کرتی ہیں، اور ان میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورضا اور آپ کی زوجہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بیٹی سیدہ رقیہ بھی آپ کے ساتھ شامل ہیں۔ مسلمانوں کو ابھی چند ماہ سرزمین حبشہ پہ ہوتے ہیں کہ انہیں خبر ملتی ہے کہ اہل مکہ سب کے سب مسلمان ہو چکے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل گئے۔ ان مسلمانوں کو بڑی خوشی ہوئی اور اس خوشی میں واپس سرزمین مکہ پر آ جاتے ہیں، لیکن جب مکہ پہنچتے ہیں تو پتہ لگتا ہے جو یہ خبر ملی تھی یہ جھوٹ کی خبر تھی، اس میں کوئی حقیقت نہیں۔ کفار نے پھر مسلمانوں پر ظلم و ستم شروع کیا، اور 1 سال کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے سال پھر مسلمانوں کو ہدایت کی کہ تم ہجرت کرتے ہوئے اس شہر کو چھوڑ کر دوبارہ حبشہ کی طرف چلے جاؤ۔ 102 مسلمان مرد اور عورت دوبارہ ہجرت کرتے ہیں، اور اس ہجرت کے اندر بھی سیدنا عثمان اور آپ کی زوجہ محترمہ آپ کے ساتھ ہیں۔ کفار مکہ کو بڑا دکھ ہوا کہ مسلمان امن سکون شانتی کے ساتھ حبشہ میں رہے، ان سے یہ برداشت نہ ہوا، وہ مسلمانوں کے پیچھے جاتے ہیں، ہدیے اور تحائف لے کر جاتے ہیں، اور نجاشی کے پاس پہنچنے سے پہلے نیچے والے عملے کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پادریوں کو انعامات دیتے ہیں، ان کو ہدیے دیتے ہیں، تحفے تحائف سے نوازتے ہیں، تاکہ جب یہ عملہ میرا بن جائے گا تو پھر بادشاہ تک شکایت کرنی آسان ہوگی۔ اب وہ بادشاہ کے دربار میں ان مسلمانوں کے خلاف مقدمہ پیش کرتے ہیں کہ یہ مسلمان اپنے آبا و اجداد کے دین کو چھوڑ کر آئے ہیں، آپ ان کو واپس ہمارے حوالے کر دیجئے۔ نجاشی مسلمانوں کو بلاتا ہے، ان سے صورتحال پوچھتا ہے، مسلمان جواب میں کہتے ہیں اے بادشاہ ہم شراب پیا کرتے تھے، ہم زنا کرتے تھے، ہم چوریاں کرتے تھے، ہم ڈاکے ڈالتے تھے، ہمارے اندر ساری برائیاں تھیں، یہاں تک کہ اللہ عز و جل نے اپنے ایک بندے کو رسول بنا کر ہماری طرف بھیجا جس نے ہمیں برے کاموں سے روکا، ہمدردی کا سبق دیا، لوگوں کے حقوق پامال کرنے سے ہمیں روکا، ہم ساری بری عادتوں کو چھوڑ کر اللہ کے نبی پر ایمان لے آئے۔ جب کافروں نے دیکھا کہ یہاں دال نہیں گلنے والی اور ہمارے سارے حربے فیل ہیں، وہ کہتے ہیں ابن نجاشی جن کو تو نے پناہ دی ہے جانتا ہے یہ عیسیٰ اور مریم کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں؟ نجاشی مسلمانوں کو بلا کر پوچھتا ہے تمہارا مریم علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ ہے؟ اب سوچئے یہاں پر منظر کتنا خطیر ہے، موقع کتنا خطرناک ہے، مسلمان بھاگ کر اس عیسائی بادشاہ کے سامنے پناہ لینے کے لیے آئے، اور وہ دکھتی ہوئی رگ اس پر کفار مکہ نے ہاتھ رکھا ہے کہ مسلمان عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا نہیں جانتے، تثلیث کے قائل نہیں ہے، 3 الہوں کے قائل نہیں ہے، یہ تو مریم کو اللہ کی بندی جانتے ہیں، عیسیٰ کو اللہ کا بندہ جانتے ہیں۔ جب یہ عقیدہ اس نجاشی کے سامنے پیش ہوگا تو یہ ضرور غصے میں آ کر ان کو ہمارے حوالے کر دے گا، لیکن قربان جائیے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تیار کردہ ان اصحاب پر۔ جب بادشاہ پوچھتا ہے تم مریم کے بارے میں کیا کہتے ہو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے اس گروہ میں سے ایک صحابی کھڑے ہو کر قرآن پاک کی آیات کی تلاوت کرتا ہے اور قرآن حکیم کی روشنی میں حضرت مریم علیہ السلام کا مقام بیان کرتا ہے۔ نجاشی زمین سے ایک تنکا اٹھاتا ہے اور کہتا ہے اللہ کی قسم تم نے مریم کی جو شان بیان کی ہے اس تنکے کے برابر بھی اس میں تم نے کمی نہیں کی، یہی اس کی حقیقت ہے جو تم نے بیان کی ہے۔ اور کفار وہاں سے نامراد لوٹتے ہیں۔ مسلمان کچھ عرصے کے بعد پھر واپس آ جاتے ہیں،
اور پھر تیسری مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جب مدینہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں تو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا اس تیسری ہجرت کے اندر بھی مسلمانوں کے ساتھ ہیں، آپ کی بیوی رقیہ آپ کے ساتھ ہے اور آپ کا بیٹا عبداللہ آپ کے ساتھ ہے، تیسری ہجرت کا شرف پاتے ہیں۔ ابھی مدینہ کے اندر مسلمانوں کو گئے ہوئے 2 سال کا وقفہ ہوتا ہے، عرصہ گزرتا ہے کہ بدر کا مارکہ پیش آ جاتا ہے، اب صحابہ تیاری کر رہے ہیں میدان جنگ میں جانے کے لیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت عثمان کی زوجہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ بیمار ہو جاتی ہیں۔ شان سنیے، مقام دیکھیے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں عثمان تم مدینہ میں رہو، میری بیٹی کا خیال رکھو، اور آپ نے اپنے قریبی ساتھی اسامہ کو بھی حضرت عثمان کے خیال کے لیے چھوڑا، تم مدینہ میں رہو، یہ بدر والے میرے ساتھ مارکے والے جا رہے ہیں، جو بندہ مارکے بدر میں شامل ہوگا عثمان اللہ تجھے اتنا ہی ثواب دے گا جتنا بدریوں کو ثواب دے گا، تجھے لڑے بغیر وہ ثواب ملے گا جو یہ ثواب لڑ کر حاصل کریں گے، تم مدینہ میں رہ کر بدر کے مارکے کا اجر و ثواب پائے گا، تو میری بیٹی کی خدمت کر، اس کا خیال رکھ، یہ بیماری کے ایام میں ہے، تو مدینے میں رہے۔ غزوہ بدر کے اندر مسلمانوں کو مالک فتح عطا فرماتا ہے، اور جہاں ہی مسلمانوں کو فتح نصیب ہوتی ہے اسی رات سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ بیماری کی شدت بڑھتی ہے، فوت ہو کر یہ جہان چھوڑ کر اپنے اللہ کے پاس چلے جاتی ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورضا اپنی بیوی کو دفن کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں، آپ کو بڑا غم ہوتا ہے، جہاں عثمان کو غم ہے وہاں نبی کو بھی غم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کی قبر پہ جاتے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، ان کے لیے مغفرت کی دعا کر رہے ہیں، اور حضرت عثمان غم میں نڈھال ہیں، اور اس غم کی کیفیت میں آپ کی زبان سے بے اختیار جو جملے نکلتے ہیں وہ جملے یہ ہیں، افسوس میرا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دامادی والا رشتہ تھا وہ رشتہ آج ختم ہو گیا۔ بیوی کی وفات کا غم اپنی جگہ پر، لیکن اس سے بڑا غم یہ ہے کہ آج سے پہلے لوگ کہا کرتے تھے یہ عثمان داماد رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جو میرا ایک رشتہ تھا نبی سے، نبوت والا رشتہ تو تھا ہی، کلمہ پڑھ کے میں آپ کے ساتھیوں میں شامل تو ہو گیا، لیکن میرا آپ سے رشتہ سسر کا تھا، دامادی کا رشتہ تھا، آج وہ رشتہ ختم ہو گیا۔ کسی کو اپنی بیٹی کا غم ملا ہو، کسی کا داماد اس کی بیٹی کو خوش نہ رکھتا ہو، کیا خیال ہے وہ بیٹی مر جائے تو یہ دوسری بیٹی کا نکاح اپنے اس داماد سے کرے گا کہ تجھے پہلے ہی ایک دی تھی، تو نے اسی کو ذلیل کر کے رکھا؟ لیکن جو کوئی انسان کسی سے اتنا خوش ہو اپنی بیٹی کا رشتہ دے کر، وہ سمجھتا ہو کہ اس نے حق ادا کیا ہے محبتوں کا، تبھی انسان اپنی دوسری بیٹی اس کو دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت عثمان بار بار یہ جملہ کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام سے، امام الانبیاء سے جو وہ رشتہ داری تھی وہ شرف آج ختم ہو گیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عثمان سے اپنی دوسری بیٹی کا نکاح کر دیتے ہیں۔ سیدنا عثمان کو گالیاں دینے والوں، سیدنا عثمان پر طعن کرنے والوں، سیدنا عثمان کی توہین کرنے والوں، سیدنا عثمان کے ایمان کا انکار کرنے والوں، سیدنا عثمان کے بارے میں نفاق کی تہمت لگانے والوں، بتاؤ اگر عثمان سچے مومن نہ ہوتے، اگر عثمان سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش نہ ہوتے، اپنی دوسری بیٹی کا نکاح اس سے کیوں کرتے؟ دوسری بیٹی کو ان کے نکاح میں دینا یہ عثمان کے ایمان کی بھی گارنٹی ہے، آپ کے اخلاق کی بھی گارنٹی ہے، محبت رسول کی بھی گارنٹی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ سے اتنی محبت تھی، ایک بیٹی کے فوت ہو جانے پر دوسری بیٹی کا نکاح آپ سے کر دیا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ہجرت کے 6ویں سال اپنے اصحاب کرام کو لے کر عمرے کی نیت سے مدینہ سے نکلتے ہیں، 1400 صحابہ آپ کے ساتھ ہیں، ارادہ عمرے کا ہے،
اسلحے سے لیس نہیں ہے، جنگی حالت میں نہیں، جنگی تیاری میں نہیں، بلکہ صرف عمرے کی غرض سے آتے ہیں۔ کفار مکہ کو پتہ لگتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے، وہ عہد کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم مکہ کی حدود میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی ان کے ارادوں کی خبر پہنچ جاتی ہے، آپ راستہ بدل کر حدیبیہ کے مقام تر پہنچ جاتے ہیں، اور وہاں سے قریشیوں کو پیغام بھیجتے ہیں، اپنا سفیر روانہ کرتے ہیں کہ ہم جنگ کی نیت سے نہیں آئے، ہم تو عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے آئے ہیں، جنگ کے لیے نہیں آئے، عمرہ کریں گے، بیت اللہ کا طواف کریں گے اور پھر واپس مدینہ لوٹ جائیں گے۔ قریش مکہ طائف کے ایک سردار عروہ ثقفی کو بھیجتے ہیں، وہ آتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے، آپ سے ملاقات کرتے ہیں، آپ ان کے سامنے بھی یہی بات رکھتے ہیں کہ ہم جنگ کے لیے نہیں آئے، جنگ کا ہمارا ارادہ نہیں ہے، تمہارے سامنے ہماری کیفیت، ہم جنگ کی تیاری سے نہیں آئے، ہم تو خالصتاً عمرہ کرنے کی نیت سے آئے ہیں۔ یہ عروہ واپس لوٹتے ہیں، قریشیوں کے سامنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام رکھتے ہیں، اور ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے جس منظر کو دیکھ کر گئے تھے وہ بھی بیان کرتے ہیں۔ نبی وضو کرتے علیہ الصلوۃ والسلام، میرے نبی کے صحابہ آپ سے محبت کرنے والے، وہ اتنی محبت کرتے، وہ پانی جو آقا کے جسم اتھر کو لگ کر نیچے گرتا اس کو کوئی نیچے نہ گرنے دیتا بلکہ پہلے ہی اپنے ہاتھوں پہ لے لیتا، اور اگر کسی کے ہاتھ میں پانی کے قطرے نہ آتے وہ اپنے ساتھی کے گیلے ہاتھ پر اپنا ہاتھ لگا لیتا۔ یہ عروہ کہنے لگے، اے قریش مکہ، اے سرداروں، میں نے بڑے بڑے بادشاہوں کے درباروں کو دیکھا ہے، کیسر و کسرا کے درباروں میں میں گیا ہوں، لیکن اللہ کی قسم، جو عزت، جو محبت، جو قربانی، جو ایثار میں نے محمد کے صحابہ کو محمد سے کرتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے دنیا کے کسی بادشاہ کے دربار میں نہیں دیکھا۔ تم جنگ سے باز آ جاؤ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کر لو۔ قریش نہ مانے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور سفیر کو بھیجا، قریش نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا اور واپس لوٹایا۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ انتخاب، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر اپنے پیارے ساتھی عثمان رضی اللہ عنہ ورضا پر پڑی۔ سیدنا عثمان کا بڑا مقام تھا اہل مکہ کے ہاں، حضرت عثمان جاتے ہیں، اہل مکہ سے کہتے ہیں، مکہ والو، میں اور میرا حبیب، میرے امام اور میرے قائد اور میرے نبی، ہماری جماعت اپنے نبی کے ساتھ صرف عمرے کی نیت سے آئی ہے، جنگ کرنے کی غرض سے نہیں آئی، ہمیں عمرہ کرنے دو اور ہم لوٹ جائیں گے۔ کفار مکہ نے کہا، اے عثمان، ہم تجھے اجازت دیتے ہیں، بیت اللہ خالی ہے، جاؤ طواف کرو، حجر اسود کو چومو، عمرہ ادا کرو، تمہیں کوئی نہیں روکے گا، تم جاؤ، تمہیں اجازت ہے، جاؤ عمرہ کر لو۔ اے عثمان، تیری عظمتوں پہ قربان، تیری محبت رسول پہ قربان، ہم بھی محبت رسول کے دعوے دار، چہرے پہ داڑھی آ جائے اور بیگم ناراض ہو جائے تو نبی کی سنت کو شیو کر کے بیوی کو راضی کر لیتے ہیں، نبی کی بات ماں کی بات سے ٹکرا جائے، ماں کی بات کو سینے سے لگا دیتے ہیں، حدیث رسول کو پشت کے پیچھے پھینک دیتے ہیں۔ اجی مولوی صاحب، بات تو ٹھیک ہے، لیکن آج تو شادی ہے نا میری، آج تو امی کی بات چلے گی، امی نے کہا ہے ڈھول بجیں گے تو بجیں گے، آج شادی ہے، آج حدیث کی بات نہ کرو، قرآن کی بات نہ کرو، بیت اللہ خالی ہے، سامنے موجود ہے، عثمان مکہ میں ہے اور اجازت مل رہی ہے، جاؤ بیت اللہ کا طواف کر لو، جاؤ عمرہ ادا کر لو۔ کہتے ہیں، اللہ کی قسم، میں اپنے نبی کے بغیر اللہ کے گھر کا عمرہ نہیں کروں گا، بیت اللہ کا طواف نہیں کروں گا، حجر اسود کو نہیں چوموں گا، سعی نہیں کروں گا، اگر تم میرے آقا کو اجازت نہیں دیتے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں اور میرے نبی مدینے سے اکٹھے چلے،
عمرے کی نیت پہ، نبی اس سعادت سے محروم رہے اور عثمان عمرہ کر کے جائے، عثمان بھی عمرہ تب کرے گا جب محمد رسول اللہ کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا عثمان کے نام پر اپنے بیٹوں کے نام رکھنے والوں، سیدنا عثمان کے ایمان جیسا ایمان بھی تو بناؤ کہ نبی کی بات پھر کائنات میں کسی کی بات اس نبی کی بات سے ٹکرا جائے. دنیا کے ہر بندے کی بات کو ٹھوکر مار دو، محمد کی بات کو سینے سے لگا لو. بیت اللہ موجود ہے، اجازت نامہ موجود ہے، کہتے ہیں عثمان واپس لوٹ جائے گا، بیت اللہ تیرا طواف تب کروں گا جب محمد میرے ساتھ ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم. کفار کو بڑا تیش آیا، اپنے نبی سے اتنی محبت، ہم بیت اللہ کے طواف کی اجازت دے رہے اور یہ کہتے ہیں نبی کے بغیر نہیں کروں گا. کفار مکہ سیدنا عثمان کو مکہ میں ہی روک لیتے ہیں. مسلمانوں تک خبر پہنچ جاتی ہے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ وردہ شہید کر دیے گئے. مسلمان شدید غصے میں آتے ہیں، غصے میں آ کر عثمان کے خون کا انتقام لینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. خبر کہاں مشہور ہوئی؟ حدیبیہ کے مقام پر کہ عثمان شہید ہو گئے. اور بیت اللہ کتنی دور ہے؟ چند کلومیٹر کے فاصلے پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے 1400 ساتھیوں کو لے کر عمرہ کرنے کے لیے نکلے تھے نا. یہ دعویٰ کرنے والوں، ہمارے پیروں کو پورا علم غیب ہے، بزرگوں کو علم غیب ہے، نبی کو علم غیب ہے. جب نبی کو علم غیب ہے تو پھر یہ عمرے کا سفر کیوں ہوا؟ اگر آپ کے اس دعوے کو مان لیا جائے کہ اولیاء کو علم غیب ہوتا ہے، اولیاء کے سردار محمد کے صحابہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نبی کے صحابہ مدینے سے کیوں نکلے اگر اولیاء کو علم غیب ہی نہیں؟ تو پہلے پتہ اللہ کے نبی راستے میں سے ہی واپس آنے، جانے کا کیا فائدہ ہے؟ عمرہ تو ہم کر ہی نہیں سکیں گے. نبی کیوں نکلے؟ عثمان کو کیوں بھیجا؟ سنیے، حضرت عثمان مکہ میں زندہ ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ خون عثمان کا بدلہ لینے کے لیے تیار ہیں. ایک درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں، لوگوں سے عثمان کے خون کا انتقام لینے کے لیے بیعت لیتے ہیں، اور اللہ کے نبی کے انداز دیکھیے، اپنے ایک ہاتھ پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھ کر اپنے دوسرے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیتے ہیں. یہ میرا ہاتھ ہے، یہ عثمان کا ہاتھ ہے، یہ ابو بکر کا ہاتھ ہے، یہ عمر کا ہاتھ ہے، یہ علی کا ہاتھ ہے. 1400 صحابہ آقا علیہ السلام کے ہاتھ پر جنگ کی تیاری، حالانکہ جنگ کرنے کے لیے نہیں آئے، گھوڑے پاس نہیں، اسلحہ پاس نہیں، جنگ کی تیاری نہیں، ساز و سامان نہیں، اور مقابلے پر جن سے جنگ کرنی ہے وہ اپنے گھر میں موجود ہے، دشمن اپنے گھر میں ہے، دشمن اسلحے سے لیس ہے، دشمن کے پاس بہت بڑی نفری ہے، اور نبی 1400 ساتھیوں کو لے کر بے سر و سامانی میں. لیکن محبت عثمان کا اندازہ کیجئے، آقا کو اپنے اس سفیر سے، اپنے اس داماد سے، اپنے اس صحابی سے کتنی محبت تھی. اس بے سر و سامانی میں کہتے ہیں یہ محمد کا ہاتھ ہے، یہ عثمان کا ہاتھ ہے، ہم اس وقت تک لڑیں گے جب تک عثمان کا بدلہ نہ لے لیں اور واپس نہیں لوٹیں گے، بھلے ہم لڑتے لڑتے سارے مارے جائیں. درخت کے نیچے آقا علیہ السلام 1400 صحابہ سے بیعت لے رہے کہ آسمان والا قرآن نازل فرما دیتا ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن حکیم کی یہ آیات نازل ہو جاتی ہیں، لقد رضی اللہ، یہ کہنے والوں کہ یہ چار ہی مومن تھے، باقی کوئی بھی مومن نہیں تھا ان میں سے، یہ 1400 ہیں، اور 1400 بے سر و سامانی کے اندر جنگ کی تیاری کر چکے ہیں، مرنے کی بیعت ہو چکی ہے، کیونکہ کافر ہے تو کرتا ہے شمشیر پہ بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. ان کی محبتیں، ان کا پیار، ان کی عظمتیں، جنگ کی تیاریاں، اور یہ سارا کچھ دے کر اللہ بھی ان سے راضی ہونے کا سرٹیفکیٹ نازل کر رہا ہے، لقد رضی اللہ عن المؤمنین،
اللہ ان مومنوں سے راضی ہوا. ان میں ابو بکر ہے، ان میں عمر ہے، ان میں صحابہ کرام ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھی 1400 صحابہ، اور اللہ 1400 کو سب کو مومن کہہ رہا ہے اور سب کے بارے میں کہہ رہا ہے لقد رضی اللہ، اللہ ان سے راضی ہوا. اور یہ ہے کون؟ عن المؤمنین، یہ اہل ایمان ہیں. تمہارے اس دعوے کی کیا حقیقت ہے کہ صرف 3 یا 4 یا 7 مومن تھے، باقی سارے نعوذ باللہ منافقین کا ٹولہ تھا؟ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، جب تیرے ہاتھ پر اے نبی یہ درخت کے نیچے بیٹھے بیعت کر رہے تھے، اللہ تجھ سے بھی راضی اور ان سب سے راضی. اگر اللہ کے نبی کو علم غیب تھا تو قرآن کی اس آیت کے بارے میں کیا کہو گے؟ نبی کی اس بیعت لینے کو کیا کہو گے؟ اللہ کے لیے سوچنا، اللہ کے لیے اس عقل کو استعمال کرنا، مذہبی تعصب سے باہر نکلتے ہوئے، پیروں کی اندھی تقلید کے تعصب سے باہر نکلتے ہوئے، اگر یہ مان لیا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، تو پھر نعوذ باللہ یہ جو بیعت رضوان جو ہو رہی تھی، کیا یہ ڈراما تھا؟ یہ کوئی فلم کا سین کیا تھا؟ یہ نبی کو حقیقت معلوم تھی، پھر بیعت کس بات کی؟ آسمان سے وحی کس بات کی؟ ادھر بیعت ہو رہی ہے، مسلمان بھرپور جنگ کی تیاری کر رہے ہیں، ادھر سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا صحیح سلامت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے. لیکن کفار کو مسلمانوں کے جذبہ جہاد کی خبر ملتی ہے کہ یہ تو بے سر و سامانی کے اندر بھی لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو گئے، تو مجبوراً کفار مسلمانوں کے ساتھ چند شرائط پر صلح کے لیے تیار ہو جاتے. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا خیبر کی جنگ کے اندر بھی امام الانبیاء امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، فتح مکہ کے موقع پر بھی نبی کے ساتھ رہے، اور تبوک کی جنگ کے اندر بھی سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا رسول کریم کے ساتھ رہے. غزوہ تبوک سے واپسی پر میرے نبی کی دوسری بیٹی حضرت عثمان کی دوسری بیوی ام کلثوم چند دن بیمار رہ کر اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اور سیدنا عمر دونوں اپنی خلافت کے اندر اپنے اہم معاملات کے اندر مشورے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا سے کرواتے، سیدنا ابو بکر اپنے فرامین سیدنا عثمان سے لکھوایا کرتے تھے. 12 ہجری میں سیدنا ابو بکر نے حج کے لیے جاتے وقت مدینے میں اپنا قائم مقام سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کو بنایا. سیدنا عمر نے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کو مجلس شورا کا رکن مقرر کیا، اور شرعی فتوے جاری کرنے کی جن کو اجازت تھی ان میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورضا شامل تھے. اور یہ عثمان وہ عظیم ذات جس کو غنی کا لقب بھی ملا، مسلمانوں کی مدد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے، مسلمانوں کی مدد میں اپنے مال کو پانی کی طرح خرچ کرنے والے. مسلمان جب مدینے میں پہنچے تو میٹھے پانی کا کنواں صرف ایک ہی تھا، اور اس کا مالک بھی یہودی تھا جو پیسوں سے پانی کو بیچا کرتا تھا. امام الانبیاء امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کون ہے یہ پانی کا کنواں مسلمانوں کو خرید کر دے دے، میں اس کو اللہ کی جنت دیتا ہوں، میں اس کی جنت کی گارنٹی دیتا ہوں جو یہ پانی کا کنواں مسلمانوں کے لیے وقف کر دے. سیدنا عثمان آہستہ سے اٹھتے ہیں، اس یہودی کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں یہ کنواں مجھے بیچ دے. وہ کہنے لگا تیرا دماغ خراب ہے، میری ساری تجارت اسی پر ہے، پانی بیچ کے تو میں پرافٹ کماتا ہوں، اور اس سے اچھی تجارت اور کیا ہوگی، یہ بیچ دوں گا تو میرا کیا بنے گا. کہا تجھے اچھا سا اچھا ریٹ دوں گا. کہا نہیں، میں نہیں بیچنے کے لیے تیار. پھر جواب میں کہتے ہیں اچھا منہ مانگی قیمت لے لے، کیونکہ سودا اللہ کی جنت کا تھا، سودا اللہ کی جنت کا ہو اور عثمان اس کو خریدنے سے پیچھے رہ جائے
دنیا کی آنکھ نے یہ منظر کبھی نہ دیکھا. کہا منہ مانگی قیمت لے لے. جب اتنی بڑی بات سنی پھر بھی تیار نہ ہوا. سیدنا عثمان نے کہا اچھا ایک اور حل نکالتے ہیں, یوں کرتے ہیں اس کنویں کو آدھا آدھا کر لیتے ہیں, آدھا کنواں مجھے دے دے آدھا تو لے لے. کہا یہ کنواں کیسے آدھا ہوگا؟ کہا کنواں آدھا نہیں ہوگا, وقت آدھا ہو جائے گا. ایک دن پانی تو بیچا کر, ایک دن میرے ذمہ ہو جائے. یہودی کو یہ بات دل کو لگی. اس نے 12,000 درہم میں آدھا کنواں ایک دن سیدنا عثمان کو دے دیا اور ایک دن اپنے پاس رکھ لیا. وہ بھی یہی سمجھتا ہوگا کہ میں بیچتا ہوں تو یہ بھی بیچے گا, تجارت کر رہا ہے. وہ سیرت عثمان کو کیا جانے, وہ شان عثمان کو کیا جانے. آدھا کنواں خرید کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے, کہا آقا مسلمانوں میں اعلان کر دیجئے عثمان کی باری والے دن اتنا پانی بھر لے کہ دوسرے دن ان کو پانی کی حاجت نہ رہے. اور آقا یہ اعلان صرف مسلمانوں میں نہیں کفار میں بھی کر دیجئے, یہودیوں کو بھی اجازت دے دیجئے, جس کا جی چاہتا ہے عثمان والے دن عثمان کی باری میں مفت پانی لے جائے, عثمان ان سے کوئی پیسہ نہیں مانگتا. جب یہ سلسلہ چلا یہودی اپنی باری میں خالی بیٹھا رہتا, جس نے پانی بھرنا پہلے دن ہی بھر کے لے گیا. پھر اس کو سمجھ آیا میں کتنا برا فیصلہ کر کے یہ آدھا کنواں بیچا. مزید 8,000 درہم سیدنا عثمان سے مانگ کر پورا کنواں وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ رضا کو دے دیتا ہے. اور سیدنا عثمان آتے ہیں آقا کے پاس, آقا آپ نے جنت کی بات کی تھی نا, یہ کنواں مجھے خرید کر دے میں اس کو جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. آقا عثمان کنواں مسلمانوں کے نبی کے حوالے کر رہا ہے اور آپ سے اللہ کی جنت کی گارنٹی مانگ رہا ہے. مدینہ کی مسجد جو دھرتی پر آخری نبی کے ہاتھ کی بنی ہوئی آخری مسجد, مسلمان تعداد میں بڑھے تو جگہ تنگ ہو گئی. امام الانبیاء امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے یہ مسجد کے ساتھ والا پلاٹ زمین خرید کے مسجد میں شامل کر دے, جو مسجد کی یہ جگہ خرید کر دے گا میں اس کے لیے اللہ کی جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. سیدنا عثمان اٹھے اور وہ زمین خرید کر امام الانبیاء کے حوالے کر دی اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت کا ٹکٹ خود لے لیا. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ مرضا کے دور میں قحط پڑا, ایک تاجر 1,000 اونٹ غلے سے لدے ہوئے مدینے میں لاتا ہے, سارا غلہ حضرت عثمان خرید لیتے ہیں. مدینے کے تجار کو پتہ لگتا ہے, وہ سیدنا عثمان کے پاس آتے ہیں, کوئی 1% پرافٹ دینے کی بات کرتا ہے, کوئی 2% دینے کی بات کرتا ہے, کوئی 3% پرافٹ دینے کی بات کرتا ہے. سیدنا عثمان کہتے ہیں میں غلہ اس کو بیچوں گا جو 10% پرافٹ دے گا. وہ سارے تاجر واپس لوٹ گئے کہ 10% کون دے گا تجھے, ہم نہیں خریدتے. وہ واپس جاتے ہیں, سیدنا عثمان سیدنا عمر کے پاس آ کر کہتے ہیں مومنوں میں اعلان کر دیجئے, مدینے میں اعلان کر دیجئے جس کو جتنا غلہ چاہیے وہ عثمان سے فری لے جائے. وہ لوٹتے ہیں تاجر, عثمان تو نے تو کہا تھا میں غلہ 10% پر دوں گا اور اب تو فری بانٹ رہا ہے, مفت بانٹ رہا ہے. کہا تمہیں نہیں پتا میرے رب نے 1 درہم کے بدلے 10 نیکیوں کا بدلہ وعدہ کر رکھا ہے, تم 1 درہم اللہ کے راستے میں خرچ کرو اللہ 10 گنا اس کا ثواب دے گا. میں نے 1,000 اللہ کے راستے میں اونٹ خرچ کیے ہیں, اللہ اس کے بدلے میں مجھے 10 گنا پروفٹ دے گا. وہ عثمان رضی اللہ عنہ ورضا غزوہ تبوک کے موقع پر مسلمانوں کا سفر بڑا لمبا, جس لشکر سے مقابلہ وہ بڑا شدید. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو اکٹھا کیا. اب اس لشکر کے کھانے پینے اور اخراجات اور سفر کے راستے کی صعوبتیں یہ سارا کچھ دیکھتے ہوئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں سے جہاد کے لیے چندے کا سوال کیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا
اپنے گھر کا سارا سامان لے کر آ گئے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آیا ہے؟ جواب میں کہا، امام الانبیاء، ابو بکر کے گھر میں جو تھا وہ تیرے قدموں میں لے آیا ہے. صدیق کے گھر میں رب ہے اور اس کے رسول کی محبت ہے، ان دو محبتوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ مرضی فرماتے ہیں، میرے جی میں تھا آج میں ابو بکر سے جیت جاؤں گا، کیونکہ میں نے اپنے گھر کے مال کے دو حصے کیے تھے، آدھا اللہ کے نبی کی عدالت میں لایا تھا، آدھا اپنے گھر والوں کے پاس چھوڑا تھا. لیکن جب ابو بکر کا جواب سنا تو مجھے یقین ہو گیا، عمر ابو بکر سے کبھی نہیں بڑھ سکتے. اللہ کے نبی بیٹھے ہیں، اعلان کرتے ہیں، کون ہے؟ سو اونٹ، سو اونٹ اللہ کے لیے دے دے، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ مرضی کا قافلہ اونٹوں کا تجارت کے لیے نکلنے کے لیے تیار. آپ اس قافلے کو روکتے ہیں، سو اونٹ امام الانبیاء کو دیتے ہیں. اللہ کے نبی پھر سوال کرتے ہیں، کون ہے؟ سو اونٹ دے دے، میں اس کو اللہ کی جنت کی ضمانت دیتا ہوں. سیدنا عثمان پھر کہتے ہیں، آقا اونٹ مجھ سے لیجئے، جنت مجھے دیجئے. نبی پھر مانگتے ہیں، عثمان پھر دیتے ہیں، نبی پھر مانگتے ہیں، عثمان پھر دیتے ہیں. 900 اونٹ سیدنا عثمان تجاووں سے لدے ہوئے تیار حالت کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے ہیں، اور 100 گھوڑے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ مرضی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں لاتے ہیں. 1000 دینار جو 5.5 کلو سونے کے برابر، سیدنا عثمان وہ سونا، وہ دینار لا کر امام الانبیاء کی گود میں ڈال دیتے ہیں. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنی گود میں اس سونے کو الٹتے ہیں، پلٹتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، اور پھر زبان مبارک ہلتی ہے، فرماتے ہیں، قد قد یا عثمان ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم قط. عثمان بس کرو، بس کرو، آج کے بعد تم جو چاہے کرو، اللہ نے تمہاری جنت کی ضمانت دے دی ہے، تمہاری جنت کا وعدہ کر لیا ہے. وہ عثمان رضی اللہ عنہ مرضی فرماتے ہیں، جو چاہے کرے، ما عمل بعد اليوم قط، آج کے بعد عثمان جو چاہے کرے، اس سے اللہ کی جنت کے وعدے ہو چکے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے گھر میں 4 دن سے کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے، کھانا نہیں پکتا ہے، چولہے میں آگ نہیں جلتی ہے. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ مرضی کو خبر ملتی ہے تو اپنے پاس سے راشن لے کر، کچھ اشرفیے لے کر، کچھ دینار لے کر، ایک بکرا لے کر، کچھ آٹا اور کھجورے لے کر، 300 درہم لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچتے ہیں. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام گھر پہ نہیں ہے، یہ مومنوں کی ماں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دے کر چلے جاتے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر میں لوٹتے ہیں، مومنوں کی ماں ماجرا بتاتی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عثمان آئے تھے، یہ آٹا، یہ کھجوریں، یہ 300 درہم، یہ جانور، یہ بکرا سیدنا عثمان دے کر گئے، اور پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد بھونا ہوا گوشت اور کچھ روٹیاں بھی دے کر گئے. سیدنا عائشہ رضی اللہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، امام الانبیاء نے جب یہ بات سنی اپنے حجرے میں نہ ٹھہرے، فوراً اپنی مسجد میں آئے، اور مسجد میں آ کر اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کہتے ہیں، اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوا، تو بھی عثمان سے راضی ہو جا، اے اللہ میں عثمان سے راضی، تو بھی عثمان سے راضی ہو جا، اے اللہ میں عثمان سے راضی، تو بھی عثمان سے راضی ہو جا. 3 مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا دیتے ہیں، اللہ میں عثمان سے راضی، تو بھی عثمان سے راضی ہو جا.
سیدنا عثمان کے ایمان کا انکار کرنے والوں، ان پہ تہمت لگانے والوں، ان کو گالیاں دینے والوں، یہ وہ ذات ہے کہ خلافت پر نہ بیٹھی تھی، خلافت نہ سنبھالی تھی، 5000 غلام زر خرید غلام سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کے کاروبار کو چلانے والے ہوا کرتے تھے، آپ کے جانوروں کا لشکر مدینے میں نہ سماتا تھا، اور جب مسلمانوں کی ذمہ داری آپ کے کندھوں پہ پڑی، اپنا سارا مال اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا، یہ وہ ذات تھی جس سے آسمان کے فرشتے بھی حیا کیا کرتے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں آ کر بیٹھتے ہیں، اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیتے ہیں، کنویں کے اندر ٹانگیں لٹکا دیتے ہیں، اور اپنے ایک صحابی کو کہتے ہیں گیٹ پہ ٹھہرو، اگر کوئی آئے میری اجازت کے بغیر اس کو اندر نہ آنے دینا۔ یہ گیٹ پر آتے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد دروازہ بجتا ہے، یہ پوچھتے ہیں کون ہے، جواب ملتا ہے ابو بکر ہے، کہتے ہیں ٹھہرو میں اپنے رسول سے اجازت لے کر آتا ہوں۔ آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نبی کا نام آئے تو پیار سے کہا کریں صلی اللہ علیہ وسلم، بد نصیب ہے وہ انسان جس کے سامنے نبی کا ذکر ہو اور اس کی زبان سے صلی اللہ علیہ وسلم نہ نکلے، نبی کا نام سن کر بھی وہ درود نہ پڑے، یہ بد نصیب انسان ہے۔ اور خوش نصیب ہے وہ جس کو اپنے نبی کا نام سن کے اس کی زبان بے اختیار بول اٹھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سودا گھاٹے کا نہیں ہے، نقصان کا نہیں ہے، تم ایک مرتبہ میرے نبی پہ درود پڑھو گے، عرش والا تمہارے اوپر 10 رحمتوں کا نزول فرما دے گا۔ میرے نبی کے ایک صحابی نے کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی دعا کے لیے کچھ وقت مقرر کر رکھا ہے، اس میں تھوڑی دیر آپ پہ درود پڑھتا ہوں، ایک حصہ درود پڑھتا ہوں، 3 حصے دعا مانگ لیتا ہوں۔ آپ نے کہا تھا میرے ساتھی اگر تو درود زیادہ پڑھے گا تیرا ہی فائدہ ہے۔ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آئندہ 2 حصے درود پڑھ لیا کروں گا، 1 حصہ دعا مانگ لیا کروں گا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا بہتر ہے، لیکن اگر تو درود اور زیادہ پڑھے گا فائدہ تیرا ہے۔ پیچھے کچھ بچا تھا؟ 2 حصے تو پہلے اس نے درود کے کر لیے تھے۔ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج کے بعد دعا نہیں مانگا کروں گا، دعا کا مقرر کردہ سارا وقت آپ پہ درود پڑھتے ہوئے گزار دوں گا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر تو ایسا کرے گا تیری دعائیں بغیر مانگے اللہ پوری کر دیا کرے گا۔ جو تو نے مانگنا ہے، جو تُو نے ڈیمانڈ کرنی ہے، جو تُو نے سوال کرنا ہے، جو تُو نے جھولی پھیلانی ہے، اللہم ربنا کی صدائیں لگا کر جو کچھ تُو نے مانگنا ہے، اگر تُو دعا کا سارا وقت محمد کریم پہ درود پڑھتے ہوئے گزار دے گا تو پھر گارنٹی سن لے امام الانبیاء سے، تیری مانگے بغیر ساری پوری ہو جایا کریں گی، اور تیرے نامہ اعمال میں گناہ بھی باقی نہیں رہیں گے۔ کہتے ہیں اللہ کے حبیب علیہ السلام دروازے پر ابو بکر ہیں، آپ نے فرمایا جاؤ اس کو آنے کی اجازت دے دو، جنت کی خوشخبری دے دو۔ یہ آتے ہیں سیدنا ابو بکر کو اندر آنے کی اجازت دیتے ہیں اور کہتے ہیں تجھے مبارک ہو، تیرے آقا نے تجھے جنت کی خوشخبری بھی دی ہے۔ پھر دروازے پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں، تھوڑی دیر گزرتی ہے سیدنا عمر آ جاتے ہیں، یہ صحابی انہیں روکتے ہیں کہ ٹھہرو میں اپنے نبی سے پوچھ کر آتا ہوں۔ کہتے ہیں اللہ کے حبیب علیہ السلام عمر آئے ہیں، اندر آنے کی اجازت مانگتے ہیں، آپ نے کہا اندر آنے کی اجازت بھی دو، جنت کی خوشخبری بھی دو۔ نبی کنویں پر بیٹھے ہوئے کنارے پر، پنڈلی مبارک سے کپڑا اٹھا ہوا، ابو بکر بھی آ کر بیٹھ گئے،
سیدنا عمر بھی آ کر بیٹھ گئے، آپ کی پنڈلی سے ویسے ہی کپڑا اٹھا رہا۔ تیسری بار دروازہ بچتا ہے، سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ وردہ آتے ہیں، جواب ملتا ہے ٹھہرو میں اپنے نبی سے اجازت لے آؤں۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا عثمان آئے ہیں، اندر آنے کی اجازت مانگ رہے ہیں۔ جواب ملتا ہے جاؤ عثمان کو اندر آنے کی اجازت بھی دے دو، رب کی جنت کی خوشخبری بھی دے دو۔ جو ہی سیدنا عثمان آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلی مبارک سے جو کپڑا اٹھا ہوا تھا، ابو بکر آئے تو اٹھا رہا، عمر آئے تو اٹھا رہا، جب عثمان آئے آپ نے اپنے کپڑے کو ٹھیک کر لیا، اپنی پنڈلیوں کو چھپا لیا۔ کہنے والے نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر آئے آپ کی پنڈلیاں ننگی رہیں، عمر آئے آپ کی پنڈلیاں ننگی رہی، یہ عثمان آئے ہیں آپ نے اپنے کپڑے کو ٹھیک کر لیا۔ کہا سوال کرنے والے، میں اس سے حیا کیوں نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ وہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ وارضا، اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، موت دے تو اسلام پر دے، اور اس حال میں دے کہ اللہ ہم سے راضی ہو اور ہم اللہ سے راضی ہوں۔